This is the scientific age. You cannot escape it. No one in the East can, no one in the West can. This is the scientific age. ایک عجیب محبت تھی پاکستان کے لیے جو انکنڈیشنل تھی کہ پاکستان کچھ بھی کر لے میرا ملک ہے. کسی اور ملک کی نیشنلٹی نہیں لی کیونکہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ انعام جس کی وہ امید رکھتے تھے کسی اور ملک کے ساتھ منسلک ہو. میرا نام ذاکر تھاور ہے اور میں سلام فلم کا کو کریٹر اور کو پروڈیوسر ہوں. والد کو خواب آیا تھا کہ تمہارے گھر بیٹا ہوگا, اس کا نام رکھنا عبدالسلام. یہ بچہ ہے, وہ بہت اپنا نام روشن کرے گا. سلام صاحب بہت ذہین تھے, بہت زیادہ ذہین. جب وہ 14 سال کے تھے انہوں نے میٹرک میں ریزلٹس میں ٹاپ کیا. جب وہ سائیکل کر کے واپس آ رہے تھے تو دوپہر کی شدید گرمی کے باوجود وہ کہتے تھے کہ پورا گاؤں باہر آ گیا تھا میرا استقبال کرنے. کیمبرج میں بہت کم ساؤتھ ایشین چہرے نظر آیا کرتے تھے, لیکن وہاں پر سلام کو خود یہ اندازہ ہوا. ان کے بیٹے کہتے ہیں کہ ہی ریئلائز ہاؤ گڈ ہی واز. اور کیمبرج میں جا کے ان کو واقعی محبت ہوئی میتھ سے اور فزکس سے. آئی ایم اے تھیوریٹیکل فزسسٹ اینڈ وی تھیوریٹیکل فزسسٹ آر انگیجڈ آن دا فالوئنگ پرابلم. We would like to understand the entire complexity of inanimate matter in terms of as few fundamental concepts as possible. کائنات میں چار قوتیں کار فرما ہیں, جس میں ہے گریویٹی, دی الیکٹرو میگنیٹک فورس, دا اسٹرانگ نیوکلیئر فورس اور دا ویک نیوکلیئر فورس. آئنسٹائن کا یہ خواب تھا کہ الیکٹرو میگنیٹک فورس اور گریویٹی کو یونیفائی کیا جائے, اور مرتے دم تک آئنسٹائن اس کاوش میں لگے رہے. سلام اور ان کے ساتھیوں نے ویک نیوکلیئر فورس اور الیکٹرو میگنیٹک فورس کے حوالے سے یہ ثابت کیا کہ یہ دو علیحدہ نہیں بلکہ ایک ہی بنیادی قوت کی مختلف اشکال ہیں. اور اس کام کا نام ہے الیکٹرو ویک یونیفیکیشن. اور 1979 کا جو نوبیل پرائز تھا فار فزکس وہ دیا گیا ڈاکٹر عبدالسلام, شیلڈن گلاشا اور اسٹیون وائنبرگ. ایک پاکستانی کا فزکس کی عظیم جو خواب ہے اس کی طرف ایک قدم آگے لے جانا قرائے عرض پہ جو علم ہے اس کو بہت بہت بڑی بات. سلام صاحب جب گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھا رہے تھے تو ان نے بہت زیادہ انٹلیکچوئل آئسولیشن کا سامنا کرنا پڑا. کوئی سائنسدان نہیں تھا دور تک جس سے وہ بات کر سکیں. It became quite clear to me that either I must leave my country or leave physics. And with great anguish I chose to leave my country. اور انہوں نے کہا جب مجھے پاکستان چھوڑنا پڑا تو میں نے اپنی ذات سے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں آئندہ کسی پاکستانی یا کسی ڈیولپنگ کنٹری کے سائنسدان کے ساتھ یہ نہیں ہونے دوں گا کہ اس کو اپنے پروفیشن اور اپنے ملک کے بیچ میں فیصلہ کرنا پڑے کہ میں کس کو ترجیح دوں. اس سوچ نے ڈاکٹر سلام کو انٹرنیشنل سینٹر فار تھیوریٹیکل فزکس بنانے پہ صرف راغب کیا. نوبیل لوریٹس لا تعداد وہاں سے گزر چکے ہیں, کوئی ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز آف فزکس کے اسٹوڈنٹس وہاں سے گزر چکے ہیں. پاکستان میں تمام سائنٹیفک کاوش میں آلموسٹ تمام میں کے پیچھے ڈاکٹر عبدالسلام کا ہاتھ. کوئی سائنٹیفک انفراسٹرکچر تھا ہی نہیں, وہ آپ ٹریس کر لیں اس میں کہیں نہ کہیں ڈاکٹر سلام کا ہاتھ آتا ہے. اگر نام لیں تو سپارکو ہو گیا, کنوپ ہو گیا, نتھیا گلی سمر اسکول, آئی تھنک دا نیشنل سینٹر فار فزکس اسلام آباد میں.
سلام صاحب کی بالکل انوالومنٹ پاکستان کے نیوکلیئر ویپنز پروگرام میں. ملتان میٹنگ میں جب بھٹو صاحب نے پوچھا تھا کہ ہم بم بنانا چاہ رہے ہیں کس طرح بنائیں, سلام صاحب نے کہا تھا کہ یہ کام ہے تھیوریٹیشنز کا. تو واضح ہے ان کا رول تھا. بعد میں جا کے انہیں لگا کہ انسانیت کے پاس یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ برا آئیڈیا ہے. لیکن کم از کم 1974 تک ڈائریکٹلی نہیں لیکن انڈائریکٹلی اور کچھ انٹلیکچوئل ہیلپ بھی دے رہے تھے. فیصلہ ہو چکا ہے کہ مسلمان وہ ہے جو قائل ہے خاتمہ نبوت, یہ ہے فیصلہ. اور جو اس کا قائل نہیں ہے, جو اس چیز کو نہیں مانتا, جو اس چیز کو نہیں قبول کرتا, مسلمان نہیں. September 7th, 1974, سو ڈائری اینٹری ایک سلام صاحب کی کہ ڈکلیئرڈ نان مسلم کی ناٹ کوپ. شدید تکلیف میں تھے, شدید تکلیف میں. The day that you declared me to be a non-Muslim, and since Pakistan was created for Muslims, you made me a second-class citizen. Resign کر دیا انہوں نے پروٹیسٹ میں. سائنس ایڈوائزر, سائنسی مشیر تھے بھٹو صاحب کے. اسٹوڈنٹس ٹاپ کرتے ہیں, ان سے آپ پوچھیں کہ آپ کو کس نے انسپائر کیا, وہ عبدالسلام ہی کہتے ہیں. اب تک ڈاکٹر سلام کی کہانی لوگوں کو انسپائر کرتی ہے, باوجود اس بات کے کہ ان کی کہانی بتائی نہیں جاتی جتنی بتانی جانی چاہیے.